بسم اللہ الرحمن الرحیم نمک دولت مند کیسے بناتا ہے اور اس سے بیماریاں کیسے دور ہوتی ہیں صرف منہ پر ہاتھ پھیرے اور چھائیاں دور آنکھوں کی بیماریاں ختم اور رزق میں اضافہ کیا معصومین علیہم السلام نے کھانے کے بعد ٹیشو کے استعمال کو مکروح قرار دیا ہے کھانے کی خوشبو پڑوسیوں تک جائے اور کھانا نہ جائے تو کیا ہوگا کیا ہاتھ دھونے سے بھی غربت دور ہوتی ہے دسترخوان پر زیادہ دیر بیٹھنے سے کیا ہوتا ہے میں ہوں سیدہ مر جعفری گزارش ہے کہ ویڈیو پوری دیکھ کر سبسکرائب فالو لائک اور شیئر کر کے آگے بڑھئے گا میرا میدان عمل بنیادی طور پر عملیات و تعویزات ہے جس طرح عملیات و تعویزات کے اثرات ہوتے ہیں اسی طرح کھانے پانی کپڑوں جوتوں اور دیگر چیزوں کے بھی اثرات ہوتے ہیں اس لیے یہ سب بھی ہمارا موضوع ہے کھانے کے آداب اور طور طریقوں پر آج ہماری یہ تیسری ویڈیو ہے میری کوشش یہ ہے کہ ہم کھانا کھانے کے آداب اور طور طریقوں سے آشنا ہوں تاکہ ہمیں جسمانی صحت اور برکت حاصل ہو اور جانے انجانے میں ہم کھانے کے سلسلے میں جو مکروح اور حرام افعال سر انجام دے رہے ہیں ان سے بچ جائیں جیسا کہ پچھلی دو ویڈیوز میں بتایا گیا ہے کہ گرم گرم کھانا کھانے سے اور غیر مسلموں میں رائج کھانا کھانے سے کراہت کی گئی ہے اور پیٹ بھر کر کھانے کو بھی پسند نہیں کیا گیا آج کی ویڈیو میں بھی اسی طرح کے کھانے کے چند آداب پیش خدمت ہوں گے جن میں سے یہ ہے کہ کھانا زمین پر بیٹھ کر کھانا سنت ہے چوکڑی مار کر بیٹھنا مکرو ہے دوزانو ہو کر بیٹھیں جیسے تشدد میں بیٹھتے ہیں چلتے پھرتے ہوئے کھانا کھانا مکرو ہے جیسے ہمارے ہاں کئی جگہوں پر بوفے سسٹم میں لوگ کھڑے ہو کر یا چلتے پھرتے کھاتے ہیں اس سے کراہت کی گئی ہے اس کے علاوہ جو ایک بات ہمارے ہاں رائج ہو چکی ہے کہ کھانا کھا خا کر ٹیشو سے یا کسی کپڑے سے ہاتھ صاف کر لیتے ہیں یہ بھی ایک مکرو عمل ہے امام جعفر صادق علیہ السلام سے منقول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھانے سے بھرے ہوئے ہاتھ کو رومال وغیرہ سے صاف کرنا مکرو جانتے تھے بلکہ کھانے کی حرمت کی وجہ سے ہاتھ کو چوس لیتے تھے اکیلے کھانا کھانے کو بھی پسند نہیں کیا گیا امام رضا علیہ السلام کے سامنے جب دسترخوان بچتا تھا تو آپ اچھے اچھے کھانوں کی کچھ مقدار نکال کر ایک برتن میں ڈالتے اور فرماتے کہ یہ مسکینوں اور فقیروں کو دے دو یہاں تک تاکید ہے کہ آپ کے کھانے کی خوشبو پڑوسیوں کے لیے تکلیف کا باعث نہ بنے امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ایک دن حضرت یعقوب علیہ السلام نے ایک بھیڑ زبا کر کے اس کے کباب بنائے اس کی خوشبو پڑوس میں رہنے والے ایک روزادار مرد سالے نے سونگی لیکن حضرت یعقوب علیہ السلام اس شخص کو کھانا کھلانے سے غافل ہو گئے اسی وقت جبریل یہ خبر لے کر آئے کہ آپ پر بلا آنے والی ہے چنانچہ اسی شب حضرت یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا اور پھر وہ سارا کچھ رونما ہوا اس کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے غلاموں کو حکم دیا کہ صبح اٹھ کر تین تین میل کے فاصلے پر آوازیں لگایا کریں کہ جس کو کھانے کی ضرورت ہو وہ یعقوب کے دسترخوان پر آ جائے اور اسی طرح رات کو بھی منادی کیا کرتے تھے امام فرماتے ہیں کہ کھانا کھانے سے پہلے جب ہاتھ دھویا کرو تو کپڑے سے خشک نہ کیا کرو کیونکہ جب تک ہاتھوں میں تری رہے گی کھانے میں برکت رہتی ہے پھر آپ نے فرمایا کہ کھانے کے بعد ہاتھ دھو کر منہ پر مل لیا کرو اس سے چہرے کی چھائیاں ٹھیک ہوتی ہیں اور روزی بڑھتی ہے اور گیلے گیلے ہاتھ بموں اور پپوٹوں پر پھیرنے سے آنکھوں کا دکھنا اور ان کی بیماری ختم ہوتی ہے مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کھانے سے پہلے اور بعد میں ہاتھ دھونا غربت و افلاس کو دور کرتا ہے صادق کے آل محمد علیہ السلام فرماتے ہیں کہ دسترخوان پر زیادہ دیر بیٹھا کرو کیونکہ جتنا وقت دسترخوان پر بیٹھنے میں صرف ہوگا وہ تمہاری عمر میں شمار نہیں ہوگا امام قاظم علیہ السلام کسی کے گھر تشریف لے گئے جب کھانا آیا تو وہ شخص ایک رومال اس غرض سے لے آیا کہ آپ کے دامنوں پر بطور نیپکن ڈال دیں آپ نے قبول نہ کیا اور فرمایا کہ یہ غیر قوموں کا طریقہ ہے امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ نمک میں ستر امراض کے لیے شفا ہے اگر لوگوں کو نمک کے سارے فوائد معلوم ہو جائیں تو وہ سوائے نمک کے کسی اور چیز سے علاج ہی نہ کریں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مولا علی علیہ السلام سے فرمایا کہ یا علی کھانے سے پہلے نمک کھایا کرو جو کھانے کے اول و آخر نمک کھائے گا اللہ اس سے ستر بلائیں دور کرے گا جن میں دیوانگی جزام برس اور گلے کان اور پیٹ کا درد شامل ہے صادق کے محمد علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو شخص کھانے کے پہلے لقمے پر نمک چھڑ لیا کرے تو دولت مندی اس کا مقدر ہو جائے گی پھر ملیں گے